السلام علیکم فرینڈز، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل پشاوری چپل پاکستان۔ ویورز، میں یہ آج آپ کے لیے ایک اور نیا آرٹیکل نوروزی بلیک کلر میں اوریجنل اٹالین مٹیریل میں لے کے آیا ہوں، ٹھیک ہے۔ اس کے اوپر کی شائننگ دیکھ لیں، ٹھیک ہے، اس کا یہ ویو دیکھ لیں آپ، اس کی سائڈ، اس کی بناوٹ، سٹچنگ، سب چیزیں آپ کے سامنے ہیں۔ بتانے کا مقصد یہ ہوتا ہے، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی لیدر کا تھوڑا سا ایشو آتا ہے، تو اٹلی کا جو لیدر ہے اٹالین آئی کرم، ٹھیک ہے، تو یہ ٹاپ ہوتا ہے، ٹاپ کوالٹی ہے۔ اس کی جو شائن یہ نظر آ رہی ہے آپ کو، یہ ختم نہیں ہونے والی، جب بھی پالش کریں گے اسی طرح ہی ہوگی۔ اس کا سائڈ ویو ڈبل سو رہا ہے یہ، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ یہ ہمارے ایک بڑے پیارے بھائی ہیں، ٹھیک ہے، محمود صاحب جوہر آباد سے، انہوں نے 13 نمبر کا آڈر کیا ہے، تو ان کے لیے یہ آج بھجوا رہے ہیں، تو ان کی پیکنگ کی ویڈیو میں آپ کے سامنے شیئر کر دیتا ہوں۔